بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم دوستو، ہمارے اس چینل میں آپ سب کا خوش آمدید۔ دوستو، کرکٹ کی تاریخ میں سب سے بہترین بیٹسمینوں میں شمار ہونے والے سچن ٹنڈولکر نے بابر اعظم کے بارے میں ایسی بات کہہ دی ہے جس کے بعد پورے ہندوستان اور انڈیا میں کھلبلی مچ گئی ہے۔ دوستو، سچن ٹنڈولکر نے ایک انٹرویو کے دوران بابر اعظم کو دنیا کا سب سے بہترین پلیئر قرار دے دیا اور ساتھ میں وراٹ کوہلی کو ذلیل بھی کر دیا۔ سچن ٹنڈولکر نے بابر اعظم کے حوالے سے ایسی عجیب انکشافات کیے ہیں جس کو سن کر آپ بھی حیران رہ جائیں گے۔ دوستو، ہم آپ کو اس ویڈیو میں ڈیٹیل سے بتائیں گے کہ سچن ٹنڈولکر نے یہ بات کب کہی، کس وقت کہی، کیسے کہی اور کس جگہ پر کہی، ہم آپ کو اس ویڈیو میں ڈیٹیل سے بتائیں۔ مگر ویڈیو میں آگے بڑھنے سے پہلے آپ سب سے گزارش کروں گا کہ چینل کو سبسکرائب کریے گا، اور ساتھ میں اگر آپ سمجھتے ہیں کہ بابر اعظم بہترین پلیئر ہے وراٹ کوہلی سے یا وراٹ کوہلی بہترین پلیئر ہے بابر اعظم سے، آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ باکس میں ضرور کیجیے گا۔ اور اگر آپ بابر اعظم سے پیار کرتے ہیں تو ویڈیو کو لائک بھی کریے گا بابر اعظم کے لیے۔ دوستو، دنیا کے سب سے بہترین بیٹسمین، کرکٹ کی تاریخ ہے سب سے بہترین بیٹسمین سچن ٹنڈولکر نے بابر اعظم کے حوالے سے ایک نہایت ہی اہم انکشاف کیا۔ دوستو، سچن ٹنڈولکر ریسنٹ ٹائمز میں ایک انٹرویو دیتے وقت رپورٹر نے ان سے سوال پوچھا کہ اس وقت دنیا میں، کرکٹ کی دنیا میں ایک زبردست ٹرینڈ چل رہا ہے کہ ہر کوئی بابر اعظم اور وراٹ کوہلی کے حوالے سے باتیں کر رہا ہے۔ وراٹ کوہلی یا بابر اعظم میں سے کسی ایک پلیئر کو آپ سلیکٹ کریں گے تو آپ کس پلیئر کو سلیکٹ کریں گے، اور آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کون سا پلیئر اس وقت دنیا کا بہترین پلیئر ہے؟ تو سچن ٹنڈولکر نے نہایت ہی تحمل سے اظہار کیا کہ دیکھیے، وراٹ کوہلی زبردست پلیئر ہے، میں مانتا ہوں آپ کے ساتھ، لیکن بابر اعظم جو بھی ہے وہ ینگ لڑکا ہے۔ وراٹ کوہلی نے جتنی کرکٹ کھیلی ہے، جتنی سال کرکٹ کھیلی ہے، جتنے موقع وراٹ کوہلی کے ملے ہیں، اتنے بابر اعظم کو نہیں ملے۔ دوستو، سچن ٹنڈولکر نے کافی تحمل اور دماغ کے ساتھ یہ سوال کا جواب دے دیا، اور ساتھ میں تحمل کے ساتھ وراٹ کوہلی کو ذلیل بھی کر دیا کہ کہا کہ وراٹ کوہلی زبردست بیٹسمین ہے، میں یہ مانتا ہوں، لیکن بابر اعظم وراٹ کوہلی سے بہترین بیٹسمین ہے۔ چند الفاظوں میں ہی سچن ٹنڈولکر نے اس بات کا ثبوت دے دیا کہ بابر اعظم دنیا کا بہترین پلیئر بن سکتا ہے۔ لہٰذا ہم اس ویڈیو میں وراٹ کوہلی کو بھی کرٹیسائز نہیں کر رہے ہیں، ہم سب جانتے ہیں کہ وراٹ کوہلی بھی زبردست پلیئر ہے، لیکن اگر ان کی کمپیریزن بابر کے ساتھ کی جائے تو ان کا سالوں کا تجربہ ہے، اور بابر اعظم ابھی 3-4 سال ہی ہوئے ہیں انٹرنیشنل کرکٹ ریگولرلی کھیلتے ہوئے۔ وراٹ کوہلی کو آپ دیکھیں 2011 کی ورلڈ کپ سے بھی قبل، 2 سال قبل، تب سے کھیل رہے ہیں۔ تو لہٰذا بابر اعظم کو کافی بڑے بڑے بیٹسمینوں نے دنیا کا اور کرکٹ کا فیوچر قرار دیا ہے۔ دوستو، اس بارے میں آپ کی کیا رائے ہے، کیا بابر اعظم بہترین پلیئر ہے یا وراٹ کوہلی بہترین پلیئر ہے، آپ ہمیں کامنٹ کر کے نیچے ضرور بتائیے گا، آپ کا کامنٹ ہمارے لیے نہایت ہی قیمتی ہے۔ مزید ایسی ویڈیوز کے لیے ہمارے اس چینل کو بھی سبسکرائب کریے گا، اور ساتھ ہی اس بیل آئیکن پر بھی کلک کریے تاکہ آپ کو آنے والی نئی ویڈیو کی اپڈیٹس وقت پر مل سکے۔ میں ملتا ہوں آپ سے اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے گا۔ اللہ